أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. تقریباً 19 سال یا 21 سال کے بعد چناب نگر کی کانفرنس میں حاضری کی سعادت مل رہی ہے. حضرت نائب امیر مرکزی عزیز مجدوں کے حکم پر اور مولانا اللہ وسیع صاحب کے حکم پر دامن برکاتہم حاضر ہوا ہوں. ہر اعتبار سے نقشہ بدل گیا. اس جالی کے اس طرف بھی نقشہ تبدیل ہے اور اس طرف بھی نقشہ تبدیل ہے. خواجہ خواجگان حضرت مولانا خواجہ خان محمد صاحب نور اللہ مرقدہ وعلی اللہ مراتبہ یہاں تشریف فرما ہوا کرتے تھے. آج الولد سر لابیہ، حضرت تو یہاں تشریف فرما نہیں لیکن ان کی چھاؤں تو یہاں پڑ رہی. پہ 95 96 97 98 99 ان سالوں میں اکثر شاید ایک آدھ دفعہ ناغہ ہوا ہو حضرت ابا جان رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ یہاں حاضری ہوتی تھی. اور عصر کے بعد سوال جواب کی نشست ہوتی تھی. اور جب وہ نشست پہلی دفعہ میں ابا جان کے ساتھ حاضر ہوا، چھوٹا سا تھا جو دھندلا سا یاد ہے. اعلان ہوا تھا کہ بھئی کسی کو کوئی سوال کرنا ہو رد قادیانیت سے متعلق، نزول مسیح سے متعلق، ظہور مہدی سے متعلق یا اور کوئی بھی سوال ہو تو اس کا جواب حضرت عنایت فرمائیں گے. تو جب حضرت کے سامنے مائک لگا تو یہ بات ارشاد فرمائی تھی کہ بھائی سوال کا جواب آتا ہوگا تو دے دوں گا، سوال کا جواب آتا ہوا تو دے دوں گا. اور تھوڑی دیر توقف کے بعد فرمایا کہ اور اگر سوال کا جواب نہیں آتا ہوا، دوبارہ سنیے گا، سوال کا جواب آتا ہوا تو فوراً دے دوں گا، اور جواب اگر نہیں آتا ہوا تو اللہ جل شانہ کی ذات عالی پر بھروسہ کر کے کہتا ہوں کہ ختم نبوت کے صدقے میں اللہ ابھی سجھائے اور ابھی جواب دوں. اگر سوال کا جواب نہ آتا ہوا تو اللہ جل شانہ کی ذات عالی پر بھروسہ کر کے کہتا ہوں کہ ختم نبوت کے صدقے میں ابھی جواب سجھائیں گے اور ابھی جواب. اور پھر سوالات ہوتے تھے اور اس کے جوابات ہوتے تھے اور الہامی جوابات ہوتے تھے. کسی سوال کے جواب میں یہ بات بھی ارشاد فرمائی، اب یہ حاصل مطالعہ ہوگا یا کہ عیسیٰ علیہ السلام جسم اور روح کے ساتھ زندہ آسمانوں پر ہیں.
یہ ہمارا عقیدہ ہے. تو آسمانوں میں تو انسانی ضروریات بھی ہوں گی، بھوک بھی لگتی ہوگی، پیاس بھی لگتی ہوگی، کیونکہ جسم اور روح کے ساتھ زندہ اٹھائے گئے. فرمانے لگے کہ اس کے تو اور بھی بہت سارے جواب ہو سکتے ہیں. ایک جواب یہ بھی لیتے جاؤ کہ قرآن کریم میں اللہ جل شانہ فرماتے ہیں وَإِنَّ يَوْمًا عِنْدَ رَبِّكَ كَأَلْفِ سَنَةٍ مِّمَّا تَعُدُّونَ، اور تیرے رب کے ہاں ایک دن تمہاری گنتی کے حساب سے 1000 کے برابر ہے، 1000 سال کے برابر. کَأَلْفِ سَنَةٍ، تو پتہ نہیں 1997 چل رہا تھا یا 98 چل رہا تھا. فرمایا کہ ابھی تو 2 دن بھی پورے نہیں ہوئے. ایک نبی کے لیے 2 دن کا روزہ رکھنا کون سی بڑی بات ہے؟ ابھی تو 2 دن بھی پورے نہیں ہوئے. کَأَلْفِ سَنَةٍ اللہ کے ہاں ہے تو 1000 سال کا ایک دن ہوا. اور ارشاد فرمایا کرتے تھے ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوہ. کہ مہر لگا دی اللہ جل شانہ نے ان کے دلوں پر اور ان کے کانوں پر اور ان کی آنکھوں پہ پردے. کہتے ہیں کہ طالب علمی کے زمانے میں نے اپنے استاد سے یہ سوال کیا ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک آدمی حق کو دیکھے اور قبول نہ کرے، حق بات اس کے کان پر آئے اور وہ دل میں نہ اترے. ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ حق بات دل میں آئے اور وہ تسلیم نہ کرے؟ اللہ جل شانہ نے مہر لگا دی، لیکن وہ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہے حق کو، نہیں مانتا. حق سن رہا ہے، نہیں مانتا. حق دل میں آ رہا ہے، قبول نہیں کرتا. تو انسانیت فطرت کے خلاف ہے. کہتے میں نے اپنے استاد صاحب سے جب یہ اشکال کیا تو استاد صاحب تھوڑی دیر خاموش رہے اور اس کے بعد مجھ سے فرمانے لگے کہ تجھے یہ بات سمجھ میں آ جائے گی. اور فرماتے ہیں کہ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے تردید قادیانیت کا کام لیا اور بڑے بڑے مطالعہ کیے ہوئے قادیانی آئے، مربی آئے، اور پتہ نہیں جانے کیا کیا نام ہوتے ہوں گے ان کے. فرمایا کہ 3 گھنٹے بیٹھ کر ان سے بات کی اور مرزا غلام قادیانی کے جھوٹ کو واضح کیا اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت پر دلائل کے انبار لگائے. لیکن یہ بات سمجھ میں آتی ہے ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوہ. کہ حق سن رہے ہیں، دل میں نہیں اتر رہا. الجھن ہونے لگتی ہے، کوفت ہونے لگتی ہے کہ ایک حق بات جس کو عقل انسانی کو تسلیم کر لینا چاہیے نہیں مان رہے. کیا ہے کہ توفیق سلب ہوئی بھی ہے اور مہر لگی ہوئی. میں کرتے تھے کہ ایک مجلس میں ختم نبوت کے ثبوت پر اور قادیانیت کے رد پر اور مرزا غلام قادیانی کے جھوٹے ہونے پر
ایک مجلس میں بغیر تھکے بغیر رکے ایک مجلس میں 100 دلیلیں دے سکتا ہوں، کسی بھی وقت، کسی بھی وقت۔ ایک مرتبہ کسی نے تعریف کر دی، یہی ختم نبوت کے حوالے سے جو آپ کی خدمات ہیں، لوگ تعریف بھی کر دیتے ہیں۔ تو قصہ سنایا حضرت ظاہر ابن حرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ظاہر ابن حرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں جو جملہ ارشاد فرمایا کہ یہی جملہ سننے کی حسرت ہے، اور بس جتنا بھی ہے، یہ جتنی تبدو ہو رہی ہے، جتنی محنت ہو رہی ہے، آخرت میں قیامت کے دن بس وہ پہچان لیں، ایک دفعہ پہچان لیں، اتنا گواہی دے دیں کہ دیوانہ ہے، ہمارا ہے۔ ظاہر ابن حرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ مدینہ کے مضافات میں دیہات میں رہنے والے صحابی ہیں، اور وہاں سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تحفہ بھیجا کرتے تھے۔ گاؤں دیہات کا تحفہ، کوئی سبزی بھیج دی، کوئی ایسی جیسے ہمارے گاؤں دیہات میں کوئی سوغات ہوتی ہے، گڑ بھیج دیتے ہیں، اس طرح کوئی چیز حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہدیہ بھیجتے تھے۔ یا جب مدینہ طیبہ آتے تھے شہر میں کچھ سبزی وغیرہ فروخت کرنے کے لیے تو کچھ لے کے آتے تھے الگ سے، اور جب وہ جاتے تھے تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم شہر کی کوئی چادر، کوئی ہدیہ ان کو دیتے تھے، کوئی چادر دے دی، کوئی شہر کی بنی ہوئی کوئی چیز، اور فرماتے تھے کہ ان ظاہرا بادیتنا ونحن حاضرہ۔ یہ ظاہر ابن حرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں فرمایا کہ ظاہر ہمارا دیہاتی ہے اور ہم اس کے شہری ہیں۔ تو حضرت ظاہر ابن حرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہر تشریف لائے مدینہ طیبہ، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کچھ ہدیہ بھی لائے ہوں گے، لیکن فروخت کرنے کے لیے کچھ سامان تھا، سبزی وغیرہ، تو سوچا کہ پہلے بازار جا کے سبزی فروخت کر دیں اور سب کام وغیرہ نمٹا کر پھر بارگاہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں حاضری دیں گے۔ شہر میں بیٹھے ہوئے بازار میں اپنا جو بھی سبزی وغیرہ ہے، جو سامان تھا، وہ فروخت کر رہے، اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اتفاق سے بازار میں تشریف لائے، اور حضرت ظاہر بن حرام کو دیکھ لیا کہ اچھا یہ آئے ہیں۔ صحابی ہیں، ان کے بارے میں بدصورت کا لفظ تو نہیں ترجمہ کیا جا سکتا، لیکن شکل و صورت کے اعتبار سے حسین نہیں تھے، خوبصورت نہیں تھے، رنگ کے اعتبار سے بھی، نقوش بھی ان کے تیکھے نہیں تھے، خوبصورت نہیں تھے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ان کو دیکھا تو پیچھے کی طرف سے چھپکے سے حضرت ظاہر ابن حرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بالکل پیچھے تشریف لے آئے، ایک روایت میں ہے کہ بغل میں سے ہاتھ گزارا اور پکڑ لیا پیار سے، محبت سے، یا آپ اس کو مزاح کہہ لیجیے، یا یہ ہے کہ ایسے ہی چہرے کو پکڑ لیا، یا یہ ہے کہ آنکھوں پہ ہاتھ رکھ دیا۔ اب جب آنکھوں پہ کہیے کہ اگر ہاتھ رکھا ہے تو اچانک اگر کوئی جس کو آپ نے دیکھا نہیں، اچانک کوئی آئے پیچھے سے اور آ کے آنکھوں کو پکڑ لے تو آدمی گھبراتا ہے، پوچھتا ہے کون ہے کون ہے کون ہے۔ تو حضرت ظاہر ابن حرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح پکڑا تو یہ کہنے لگے کون ہے کون، یوں کہہ کہ انہوں نے ہاتھ پکڑے، ایسا تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے دستے مبارک پر ان کے ہاتھ لمس ہوئے، ہاتھوں پہ ہاتھ لگے،
ہاں تو صحابی ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ کی تپش کو، ہاتھ کی ٹھنڈک کو، اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ کی نرمی کو نہ پہچان پائے، ممکن نہیں۔ تو چہرے پہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی کے دست مبارک ان کی آنکھوں پر ہے، اور ان کے ہاتھ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر لگے تو یہ سمجھ گئے کہ یہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم ہے، تو ہاتھ چھوڑ دیے۔ اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ان کی آنکھوں سے ہاتھ ہٹائے اور ان کا ہاتھ کا حمائل کیا ایسے۔ اب ظاہر ابن حرام بیچ میں، انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے سے اپنا جسم لگایا۔ بولیے آغوش رحمت میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت مدینہ طیبہ کے بازار میں ایک آواز لگائی۔ ظاہر ابن حرام گود میں ہے، ان کو پکڑا ہوا ہے، اور زور سے آواز لگائی، من یشتری العبد، کون ہے مجھ سے اس غلام کو خرید لے، من یشتری العبد، کون ہے مجھ سے اس غلام کو خرید لے۔ حضرت ظاہر ابن حرام رضی اللہ تعالی عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی گود ہی میں ہیں، وہ کہہ رہے ہیں، واللہ یا رسول اللہ اذن لتجدنی کاسدا، اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں اے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے آپ بہت بے قیمت پائیں گے۔ میرے پاس کوئی ہنر نہیں، تو اچھا کپڑا سینا نہیں جانتا، میں کوئی سونار نہیں ہوں کہ سونے کا کام جانتا ہوں، میں کوئی مستری نہیں ہوں کہ تعمیرات کرنا جانتا ہوں، میرے پاس کوئی ہنر نہیں۔ ہنر کی کوئی قیمت لگتی، یا پھر قیمت لگتی ہے حسن و جمال کی۔ غلام جو خریدا جاتا تھا وہ کسی ہنر کی بنیاد پہ خریدا جاتا، اچھا ہنر آتا ہے اس سے، یہ حسن و جمال تھا، قد کاٹ تھا، نقش و نقوش ابھرے ہوئے تھے، تیکھے تھے، نہ رنگ کے اعتبار سے بھی میری قیمت کوئی نہیں، ناک نقشے کے اعتبار سے بھی میری قیمت کوئی نہیں، کوئی ہنر مجھے آتا ہو، مجھے کوئی ہنر بھی کوئی نہیں آتا، اس اعتبار سے میری قیمت کوئی نہیں۔ آپ اگر مجھے بیچنا چاہتے ہیں اس بازار میں، واللہ یا رسول اللہ اذن لتجدنی کاسدا، میرے عوض میں آپ کو پیسے کچھ ملے گا نہیں، بے قیمت ہوں، بے قیمت ہوں۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ولیکن عند اللہ لست بکاسد، اللہ کے ہاں تم بے قیمت نہیں، اللہ کے تیری بڑی قیمت ہے۔ جس کلیجے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہو، جس دل میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی عقیدت ہو، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا عشق ہو، وہ بے قیمت تھوڑی۔ ولیکن عند اللہ لست بکاسد، دوسری بات میں ولیکن عند اللہ غال، تو اللہ کے بہت قیمتی ہے، بہت قیمتی۔ فرمایا کہ یہ جتنی بھی محنت ہے نا، جتنا بھی کام ہے ختم نبوت کا، جو بھی اللہ نے لیا اس بڑھاپے میں، فرمایا جتنی بھاگ دوڑ ہے ساری بے ہنر، کوئی ہنر نہیں، کوئی ہنر نہیں۔ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جس کی قیمت لگائی جا سکے، بس اتنی سی تمنا ہے کہ قیامت کے دن حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم ہاتھ پکڑ کر کہیں، بارگاہ خداوندی میں کھڑے ہو کر اللہ رب العالمین جل وعلا کی عرش کے سامنے کھڑے ہو کر کہیں، من یشتری العبد، کون ہے اس غلام کو خرید لے۔ ساری زندگی ہماری عزت و ناموس کے تحفظ میں گزاری ہے، تو فرمایا کہ اس دن اللہ جل شانہ خریدار ہوں گے، اللہ جل شانہ خریدار ہوں گے اگر قیمت لگ گئی۔ اگر اتنی سی بات ہو گئی کہ میرے آقا نے کہا کہ من یشتری العبد منی،
کون ہے مجھ سے اس غلام کو خرید لے. وہ اتنی سی بات کہتے ہیں اس کے لیے ساری محنت. یہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و ناموس کی تحریک ہے, اس کے تحفظ کی یہ تحریک ہے, اور یہ اس امت کی ذمہ داری ہے. یہ امت اپنے آپ کو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات عالی سے الگ کر ہی نہیں سکتی, کر ہی نہیں سکتی. یہ وہ امت نہیں ہے جو یہ کہہ دے اذهب انت وربك فقاتلا انا هاهنا قاعدون. یہ تو بدر میں کھڑے ہو کر صحابی نے کہہ دیا تھا کہ یا رسول اللہ, ہم موسیٰ کی قوم نہیں ہے کہ آپ سے کہیں گے کہ جائیے جا کر لڑ لیجئے, ہم آپ کے حفاظت کے لیے کھڑے ہوں گے. اور یہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین سے چلا آ رہا ہے یہ سلسلہ. یہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو جو اللہ تعالیٰ نے اعزازات دیے ہیں, بہت سارے ہیں, ان میں ایک اعزاز